आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमूना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कुवैत के 2 रोजा दौरे पर रवाना हो गए हैं। उन्होंने कहा कि भारत कुवैत के साथ अपने तारीखी ताल्लुकात की बेहद कद्र करता है। वजीर दाखिला अमित शाह त्रिपुरा के अगरतला में शिमाल मशरकी कौंसिल के 72वें मुकम्मल इजलास की सदारत कर रहे हैं। जीएसटी कौंसिल की 55वीं मीटिंग राजस्थान के जैसलमेर में जारी है। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण मीटिंग की सदारत कर रही हैं। जयपुर गैस टैंकर हादसे में मरने वालों की तादाद बढ़कर 14 हो गई है। जहनी तनाव और तशद्दुद के आलमी चैलेंजों से निपटने के लिए आज मेडिटेशन यानी ध्यान का पहला आलमी दिन मनाया जा रहा है। और भारतीय मौसमियात महकमे आईएमडी ने अगले 5 रोज के दौरान जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में सख्त सर्दी के हालात की पेशगोई की है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज सुबह कुवैत के 2 रोजा दौरे पर रवाना हो गए हैं। वो कुवैत के अमीर शेख मिशेल अल अहमद अल जाबिर अस सबाह की दावत पर कुवैत का दौरा कर रहे हैं। पिछले 43 साल में किसी भारतीय वजीर आजम का इस खलीजी मुल्क का ये पहला दौरा है। रवाना होने से कबल दिए गए अपने बयान में वजीर आजम ने कहा कि भारत कुवैत के साथ उन तारीखी ताल्लुकात की निहायत कद्र करता है जो बरसों से परवान चढ़े हैं। उन्होंने मजीद कहा कि दोनों मुल्क न सिर्फ तिजारत और तवानाई के मजबूत शराकतदार हैं, बल्कि दोनों मुल्कों के अमन, सलामती, इस्तेहकाम और मगरबी एशियाई खित्ते में खुशहाली के मफाद भी मुश्तरक हैं। जनाब मोदी ने कहा कि वो कुवैत के वली अहद के साथ अपनी मुलाकात के मुतमन्नी हैं। वजीर आजम ने कहा कि भारतीय अवाम और खित्ते के मफाद में मुस्तकबिल की शराकत दारी का रोड मैप वज़ा करने का भी ये एक मौका होगा। वजीर आजम ने कहा कि वो कुवैत में उन भारत निजाद अफराद से मुलाकात करने के भी बेहद मुतमन्नी हैं जिन्होंने दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ती के रिश्तों को मुस्तहकम करने में जबरदस्त ताउन दिया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने खलीजी खित्ते में खेलकूद की एक बड़ी तकरीब के इफ्तिताही प्रोग्राम में उन्हें खुसूसी तौर पर मदऊ करने के लिए कुवैत की क़यादत के तई तशक्कुर का इजहार किया। शिमाल मशरकी कौंसिल एनईसी का 72वां मुकम्मल इजलास त्रिपुरा के शहर अगरतला में शुरू हो गया है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह इस इजलास की सदारत कर रहे हैं। शिमाल मशरकी कौंसिल इजलास का आगाज कल मुकम्मल इजलास से पहले के तकनीकी इजलास के साथ हुआ। कल शाम अगरतला पहुंचने के बाद जनाब ज्योतिरादित्य सिंधिया ने नामानिगारों को बताया कि शिमाल मशरकी कौंसिल इजलास से शिमाल मशरकी खित्ते की तेज रफ्तार तरक्की की बुनियाद रखी जाएगी। उन्होंने जोर देकर कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी के नजरिए के मुताबिक मुस्तकबिल करीब में शिमाल मशरकी रियासतों में तेज रफ्तार तरक्की होगी। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण आज राजस्थान के शहर जैसलमेर में जीएसटी कौंसिल की 55वीं मीटिंग की सदारत कर रही हैं। इस मीटिंग के दौरान साजो सामान और खिदमात टैक्स जीएसटी से मुतालिक बुनियादी नौयत के मामलात पर तवज्जो दी जा रही है। तवक्को है कि जीएसटी कौंसिल खुराक की यकीनी सप्लाई, सेहत बीमा, जीएसटी स्लैब को दरपेश इम्कानी मसाइल और शरहों को माकूल बनाने से मुतालिक मामलात पर तबादले ख्याल करेगी। उम्मीद है कि इस मीटिंग में जिंदगी और सेहत बीमा प्रीमियम से मुतालिक जीएसटी शरहों को कम करने पर भी बातचीत की जाएगी। इक्तिसादी उमूर की काबीना कमेटी ने 2025 सीजन के लिए खोपरा की कम अज कम इमदादी कीमत को मंजूरी दे दी है। कल शाम नई दिल्ली में काबीना मीटिंग के बाद मीडिया को तफसील बताते हुए इत्तलात व नशरियात के मरकजी वजीर अश्वनी वैष्णव ने कहा कि एनडीए हुकूमत ने किसानों की बहबूद के लिए मुतादिद फैसले किए हैं। उन्होंने कहा कि इससे किसानों की जिंदगी को बेहतर बनाने के एनडीए हुकूमत के अज़्म की अक्कासी होती है। जनाब वैष्णव ने कहा कि औसत क्वालिटी के खोपरा माइलिंग के कम से कम इमदादी कीमत 11,582 रुपये फी क्विंटल है। मरकजी हुकूमत और एशियाई तरक्याती बैंक एडीबी ने $35 करोड़ मालियत के पॉलिसी पर मबनी कर्जे से मुतालिक एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। ये कर्ज लॉजिस्टिक्स के कसीर तरीकों और मरबूत इको निज़ाम को मुस्तहकम बनाने के इस्माइल प्रोग्राम के तहत दूसरे झैली प्रोग्राम का हिस्सा है। इस प्रोग्राम का ताल्लुक मुल्क के लॉजिस्टिक्स के शोबे में हुकूमत की तरफ से की जाने वाली बहुत सी इस्लाहात से है।
یہ پروگرام 2 ذیلی پروگراموں پر مشتمل ہے جن کا مقصد مصنوعات سازی کو فروغ دینا اور سپلائی چین کو مزید مستحکم بنانا ہے۔ قرض کے اس معاہدے پر کل اقتصادی امور کے محکمے، صنعت اور گھریلو تجارت کے فروغ کے محکمے اور ADB نے دستخط کیے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جے پور گیس ٹینکر حادثے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 14 ہو گئی ہے، جبکہ 27 زخمی افراد کا علاج SMS اسپتال میں کیا جا رہا ہے۔ ان میں سے 3 افراد کی حالت نازک ہے۔ SMS اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سشیل بھاٹی نے کہا کہ 6 زخمی افراد فی الحال وینٹیلیٹرز پر ہیں۔ جے پور کے ضلع کلکٹر جتیندر کمار سونی نے حادثے کی تحقیقات کے لیے ایک مشترکہ تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی ہے۔ یہ کمیٹی حادثے کے تمام پہلوؤں کی تحقیقات کرے گی اور اپنی رپورٹ جمع کرے گی۔ یہ حادثہ کل صبح بھانکروٹا علاقے میں جے پور اجمیر شاہراہ پر پیش آیا۔ جے پور کے پولیس کمشنر بیجو جارج جوزف نے کہا کہ LPG ٹینکر میں آگ لگنے اور دھماکہ ہونے سے 40 گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ آج میڈیٹیشن یعنی دھیان کا پہلا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ صحت، سلامتی، سکون اور ذہن سازی اور ذہنی بیداری کے فروغ کے لیے یہ ایک عالمی پہل ہے۔ اس دن عالمی اہمیت کے حامل معاصر چیلنجوں بشمول دباؤ، تشدد اور سماجی اختلافات سے نمٹنے کے طریقہ کار کی اہمیت کو اجاگر کرنے پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے بھارت کے تعاون کے ساتھ اتفاق رائے سے 21 دسمبر کو میڈیٹیشن کا عالمی دن منانے سے متعلق ایک قرارداد پاس کی ہے۔ یہ تاریخی تقریب اس قدیم طرز عمل کے سالانہ عالمی جشن کے آغاز کی نشاندہی کرتی ہے جو جسمانی اور ذہنی صحت کے ساتھ ساتھ مجموعی صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس تقریب کو منانے کے لیے اقوام متحدہ میں بھارت کے مستقل مشن نے آج نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں روحانی پیشوا گرو دیو سری روی شنکر کی قیادت میں ایک تقریب کا انعقاد کیا۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے 79ویں اجلاس کے صدر اور کیمرون کے سابق وزیر اعظم فلمن یانگ اور آپریشنل سپورٹ کے انڈر سیکرٹری جنرل اتل کھرے نے بھی اس تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج ملک کے عوام سے کہا ہے کہ وہ میڈیٹیشن یعنی دھیان لگانے کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں شامل کریں۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے کہا کہ میڈیٹیشن یعنی دھیان لگانا فرد واحد کی زندگی کے ساتھ ساتھ سماج اور کرۂ ارض پر امن اور ہم آہنگی لانے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ٹیکنالوجی کے دور میں ایپس اور گائیڈڈ ویڈیوز ہمارے روزمرہ کی زندگی میں دھیان لگانے میں مدد کے لیے بہتر آلات کے طور پر کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے کچھ ضلع کے ڈھورڈو میں منعقد ہونے والے رن اتسو کی ستائش کی ہے۔ سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ میں وزیر اعظم نے اس بات پر زور دیا کہ یہ تہوار کچھ ضلع کی روایت، ثقافت اور ورثے کی علامت ہے جو ہر کسی کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ میلہ اپنے شاندار دستکاری کے بازار، ثقافتی پروگراموں اور روایتی کھانوں کے ذریعے سیاحوں کو ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کرتا ہے۔ عالمی صحت تنظیم WHO نے کہا ہے کہ بھارت نے ملک میں ملیریا اور اس سے ہونے والی اموات میں کمی لانے میں نمایاں پیش رفت کی ہے، خصوصاً ان ریاستوں میں جہاں یہ بیماری بڑے پیمانے پر پھیلی ہوئی ہے۔ اسے WHO کی 2024 کی رپورٹ میں اجاگر کیا گیا ہے۔ بھارتی ساحلی محافظ دستے کے جہاز ویبھو اور ابھیراج اس مہینے کے آخر میں کولمبو اور گیلے کے لیے روانہ ہوں گے۔ یہ جہاز ساحل سے دور گشت کرنے والے ایک تیز رفتار جہاز ہیں۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے اگلے 5 روز کے دوران جموں کشمیر اور ہماچل پردیش میں سخت سردی کے حالات رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ پنجاب اور راجستھان میں بھی پیر تک اسی طرح کے حالات رہیں گے۔ موسمیات سے متعلق ایجنسی نے ہماچل پردیش، مشرقی راجستھان اور جھارکھنڈ میں کل تک دور دور تک دیر رات اور صبح سویرے گھنا کورا چھائے رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی کویت کے 2 روزہ دورے پر روانہ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کویت کے ساتھ اپنے تاریخی تعلقات کی بے حد قدر کرتا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ تریپورہ کے اگرتلہ میں شمال مشرقی کونسل کے 72ویں مکمل اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں۔ GST کونسل کی 55ویں میٹنگ راجستھان کے جیسلمیر میں جاری ہے۔ مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن میٹنگ کی صدارت کر رہی ہیں۔ جے پور گیس ٹینکر حادثے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 14 ہو گئی ہے۔ ذہنی تناؤ اور تشدد کے عالمی چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے آج میڈیٹیشن یعنی دھیان کا پہلا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔